محترم جناب محمد عابد صاحب کراچی، السلام علیکم، آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، آپ نے فرمایا مسجد کنز الایمان کراچی کے گنبد سے متعلق اگر یہ کہا جائے کہ یہ گنبد گنبد خضرا جیسا ہے تو کیا شرن کوئی حرج ہے؟ اس میں تو کوئی حرج نہیں کہ یہ جو گنبد سامنے نظر آ رہا ہے یہ گنبد خضرا جیسا ہے، یعنی اس کی نقل ہے، اس کے کہنے میں شرن کوئی حرج نہیں۔